चले नहीं जा सकते तुम। अवैस मरियम से मोहब्बत करता है और मरियम अवैस से। ये अवैस नहीं है मरियम, इसका मतलब है दोनों तरफ आग बराबर है। अस्सलाम वालेकुम आंटी। मैं चलती हूँ, या श्योर। बस मुझे इस आग को और भड़काना है। तुम्हारी दोस्त को शावेज के बेडरूम तक नहीं जाना चाहिए था। तुम अगर यहाँ खड़ी हुई हो तो आके मेरे दूसरे पाँव का मसाज ही कर दो। आजो। वो तो तुम्हारी दोस्त थी, इसलिए मैं खामोश हो गई। अगर कोई और लड़की होती ना तो मैं उसको इतना सुनाती कि वो याद रखती। हमारी मजबूरियां हमारे रिश्ते में रुकावट पैदा कर सकती है मरियम। अगर मामा ये देख लेती तो क्या सोचती? कमजोर तो तुम निकली अनाबिया, मुझे बताए बगैर मेरे ही मंगेतर से मिलने के लिए चली गई। पहले ही मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मामा को तुम्हारे लिए मैं कैसे मनाऊं। अगर वो ये सब देख लेंगी तो कभी नहीं मानेंगी वो। तुम शावेज से मिलने गई क्यों थी? मुझे जवाब चाहिए। मैं तुम्हें किसी बात का जवाब नहीं दूंगी। दोस्तों, इब्लीस ड्रामे के आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि मरियम जो है उसको पता चल जाएगा कि जो मरियम है वो अवैस को पसंद करती है। क्योंकि जब वो जाते हैं हॉस्पिटल और मरियम और अनाबिया जो है वो एक साथ जाती हैं, तो वहाँ पर जो है एक लाश होती है जिसके मुंह के ऊपर जो है कपड़ा डाला होता है सफ़ेद। तो मरियम को लगता है कि ये अवैस की लाश है, तो वो वहाँ पर रोने लग जाती है और कहती है कि अवैस, तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम मुझे अकेला छोड़कर नहीं जा सकते। तभी जो है अनाबिया जो है हैरान हो जाती है कि ये क्या बोल रही है, और वो जाकर उस लाश के मुंह से जो है वो कपड़ा हटाती है। तो उसके बाद अनाबिया जो है उसको कहती कि ये देखो, ये अवैस नहीं है। तो यहाँ पर जो मरियम है वो जल्दी से खामोश हो जाती है और उसे अपनी गलती का एहसास भी हो जाता है। उसे पता चल जाता है कि अब अनाबिया को जो है वो शक हो चुका होगा। तो दूसरी तरफ जो अवैस है वो भी मरियम से मिलने के लिए बेताब है। वो भी मरियम को देखता है तो खुश हो जाता है। इसके बाद जब अनाबिया और मरियम जब घर आते हैं तो जो अनाबिया है वो ये कहती है कि अब मैं जो हूँ इनको बहुत ज़लील करूँगी, क्योंकि अब मुझे पता चल चुका है कि ये दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। तो अब उसने प्लान बना लिया है इन दोनों को परेशान करने का। और वो तो वैसे भी जो है अवैस के साथ खुश नहीं थी, तो अब उसको एक और फार्मूला मिल गया है और एक और बहाना उसको मिल गया है अवैस से जान छुड़वाने का। लेकिन अवैस से जान छुड़वा के उसका सारा इल्ज़ाम जो है वो मरियम को देने वाली है, क्योंकि जो बाबा साहब हैं उनसे ये जो है यही कहेगी कि जो मरियम है वो अवैस को पसंद करती है और अवैस भी उसको पसंद करता है, तो मैं उससे शादी क्यों करूं। तो अवैस जो है वो अच्छा लड़का नहीं है। तो इस तरह से वो सारा इल्ज़ाम जो है मरियम पर देगी और वो इस रिश्ते से इनकार कर देगी। फ़िलहाल तो वो जो है इन दोनों को बहुत ज़लील करेगी, कि बार बार वो जो है मरियम को जो है अवैस के सामने बड़ा परेशान करेगी और कभी उसे अपने पाँव दबाएगी, कभी कुछ। यानी कि वो अवैस को ये दिखाएगी, उसको नीचा दिखाने की कोशिश करेगी, उसको ये दिखाएगी कि किस तरह से जिसको वो पसंद करता है वो लड़की जो है मेरे पाँव दबाती है या हमारी नौकरानी है, वो हमारे घर के काम करती है। तो उसको यानी कि इस तरह से ये छेड़ेगी, तंग करेगी। और अवैस को भी इस चीज़ का बुरा लगेगा। वो मरियम से कहेगा कि तुम ऐसा मत करो, तुम इसके पाँव ना दबाया करो, और अगर ये कहे तो तुम कह दिया करो कि मैं ये काम नहीं करूँगी, क्योंकि अगर मम्मा ने देख लिया कि तुम इसके पाँव दबा रही हो तो फिर मम्मा को राज़ी करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। वो कहेगी कि
ایسی لڑکی جو سارا سارا دن جو ہے وہ انابیہ کے پاؤں دباتی تھی، تو اس کو کس لیے میں یا کس طرح میں اپنے گھر کی بہو بنا سکتی ہوں۔ تو یہاں پر جو مریم ہے بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے، اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا، کیونکہ وہ بابا سا کی وجہ سے جو ہے وہ سارا کچھ برداشت کر رہی ہے۔ اور اب دوسری طرف اویس جو ہے وہ چاہتا ہے کہ مریم کوئی بھی کام نہ کرے انابیہ کا، لیکن اسے کام تو کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ انابیہ جو ہے اس کو پتہ چل چکا ہے ان دونوں کا، تو اب وہ جو ہے جان بوجھ کر اس سے کام کوئی نہ کوئی کرواتی رہتی ہے، اور ایسا کام کرواتی ہے کہ جس سے جو ہے وہ اویس کو بھی برا لگے، اور اگر اویس کی ماں جو ہے وہ اسے دیکھ لے تو اس کو بھی اس چیز کا برا فیل ہو، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ اگر میں اویس کو چھوڑ دوں تو وہ مریم سے بھی شادی نہ کرے، اور مریم جو ہے مریم سے بھی میں اس کو الگ کر دوں، کیونکہ وہ شروع سے ہی مریم کی دشمن ہے۔ تو اسی لیے وہ اب جو ہے پہلے تو منگنی سے انکار نہیں کرے گی، اب منگنی بھی کر لے گی، اور وہ اویس اور مریم کو ذلیل کرے گی، اور اینڈ میں جب شادی کا ٹائم آئے گا تو وہ جو ہے وہ شاویز کے ساتھ شادی کا پروگرام بنا لے گی، کیونکہ اس نے جو شاویز ہے شاویز کو بھی اپنے قابو میں کر لیا ہے، اور شاویز جو ہے اب اس کو ایسا ہی لگتا ہے کہ جو نمرہ ہے بہت اچھی لڑکی ہے، اس سے اچھی لڑکی کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ جو ہے وہ شاویز کے گھر بھی چلی جاتی ہے، شاویز گھر میں اکیلا ہوتا ہے، اور وہیں پہ اس کے پاس بیٹھی ہوتی ہے، تبھی شاویز کی جو ماں ہے وہ وہاں پہ آ جاتی ہے، بلکہ جو نمرہ ہے اس کی ماں وہاں پہ آتی ہے، تو وہ دیکھتی ہے کہ وہاں پر جو شاویز ہے اس کے پاس وہ لڑکی بیٹھی ہے، تو وہ اس لڑکی سے پوچھتی ہے کہ کون ہو تم، تو وہ کہتی ہے کہ میں نمرہ کی دوست ہوں، اور میں جو ہے نمرہ کے منگیتر کا پتہ کرنے کے لیے یہاں پہ آئی تھی۔ تو وہ جو ہے بڑی پریشان ہو جائے گی، اور بعد میں وہ نمرہ سے کہے گی کہ تمہاری دوست جو ہے وہ کس لیے آئی تھی اور کس لیے وہ شاویز سے ملی ہے، تم جو ہے اس کو منع کر دو، وہ دوبارہ شاویز سے نہ ملے، مجھے وہ لڑکی اچھی نہیں لگتی۔ تو یہاں پہ نمرہ کو جیسے پتہ چلتا ہے تو نمرہ کو بہت برا لگتا ہے۔ نمرہ جب وہ سمجھ نہیں پاتی کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا ہے، نمرہ جو ہے وہ انابیہ کی اصلیت نہیں جانتی، اس کو نہیں پتا کہ یہ میری دشمن ہے، اس کو تو یہی لگتا ہے کہ یہ میری دوست ہے، لیکن حقیقت میں وہ تو اس کی دشمن ہے، اور وہ تو اپنے مقصد میں وہ کامیاب بھی ہو چکی ہے، اس نے شاویز کو اپنے بس میں کر لیا ہے، شاویز کو اب جو ہے وہ اچھی لگتی ہے، اس کو انابیہ جو ہے وہ پسند ہے، اب اس کو لگتا ہے کہ انابیہ بہت اچھی لڑکی ہے، جبکہ انابیہ تو ایک شیطان صفت لڑکی ہے، اور جو شاویز ہے اب وہ اسی سے شادی کرنے کے پلان بنا رہا ہے، اور وہ نمرہ کو جو ہے اپنی زندگی سے نکالنا چاہتا ہے، اور نمرہ کو اس چیز کی خبر تک نہیں ہے، اور بہت جلد نمرہ کو جب یہ بات پتہ چلے گی تو نمرہ کو بہت دکھ پہنچے گا، اور نمرہ کو شک تو ہو چکا ہے انابیہ پر، لیکن انابیہ جو ہے بہت شاطر ہے، انابیہ ایک اور بہانہ بنا لے گی کہ وہ کہے گی کہ مجھے اس نے خود بلایا تھا، اور پھر جب انابیہ یہ بات کرے گی تو اس کے بعد نمرہ کو غصہ آئے گا، اور نمرہ جا کر غصے میں جا کر بات کرے گی شاویز سے، اور شاویز کو اس چیز کا برا لگے گا، تو اسی طرح سے جو ہے شاویز جو ہے وہ نمرہ سے دور ہو جائے گا، اور وہ انابیہ سے شادی کرنے کا پروگرام بنا لے گا، اور اپنی ماں کو بھی اس کے لیے راضی کر لے گا۔ اسی طرح جو انابیہ جو ہے اس کی وجہ سے نمرہ کی والدہ اور شاویز کی والدہ کی آپس کی دوستی بھی ختم ہو جائے گی، اور جب یہ شادی کر لے گا شاویز انابیہ سے تو اس کے بعد اس کو اس کی اصلیت کا پتہ چلے گا۔ دوستو آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت زبردست ہونے والی ہے، آپ نے اس کو مس نہیں کرنا، اور چینل پہ پہلی بار آئیں تو چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کر دینا ہے۔ یہ ڈرامہ بہت ہی زبردست بنتا جا رہا ہے، اور اس ڈرامے کی جو سٹوری ہے بہت ہی یونیک ہے۔ باقی آپ کو اس کی سٹوری کیسی لگتی ہے اور کون سا کریکٹر آپ کو جو ہے اچھا لگتا ہے، آپ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔